پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کی اے پی سی میں شرکت کی دعوت قبول کر لی ہے۔ کل ہونے والی اے پی سی میں بلاول بھٹو کی زیر قیادت پیپلز پارٹی کا وفد شریک ہوگا۔ آل پارٹیز کانفرنس میں مریم نواز کی جگہ مسلم لیگ نون کا چار رکنی وفد شرکت کرے گا۔ اے این پی کے اسفندیار والی علالت کی وجہ سے اے پی سی میں شرکت نہیں ہوں۔